خیال کریں یہ بڑی مخلوق ہے سر، مخلوق بڑی ہے، میں کہ یہ خیال کریں کسی بھی سائڈ سے اٹیک کرتے ہیں یہ. ہاں یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں مخلوق پیچھے آ رہی ہے، شاید کھانے کے لیے کچھ دے رہے ہیں. آ جائیں آ جائیں، وہ سارے نکل گئے. اب بھائی جان